नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहि नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल हनीनिर रऊफ़िर रहीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून। सदक़ल्लाहुल मौलानाल अज़ीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला के फ़ज़्ल व करम और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाले पाक के तसद्दुक़ से हम एक और मजलिस में नशिस्त में आपके साथ मौजूद हैं। उम्मीद है आप तमाम अहबाब बख़ैर व आफ़ियत होंगे। आज की इस नशिस्त में हम इल्म की और उलमा की फ़जीलत के हवाले से कुछ बातें अर्ज़ करेंगे ताकि आपके इल्म में ये बात आए कि अल्लाह ताला ने इल्म के रास्ते पर चलने वालों को क्या फ़जीलत अता फ़रमाई है। जो आयत करीमा मैंने तिलावत की सूरह ज़ुमर से, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इरशाद फरमाइए कि क्या इल्म वाले और बे इल्म बराबर हो सकते हैं। तो ये जो एक बराबरी का कॉन्सेप्ट है कि सब इक्वल हैं, सब बराबर हैं, ये बात दुरुस्त नहीं है। बहैसियत इंसान जो है हम सब बराबर हैं और ह्यूमन राइट्स के हवाले से सब के हुकूक जो है वो बराबर हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानों के अंदर तफावत रखा है। हर शख्स जो है अपने इल्म के एतबार से, अमल के एतबार से दूसरे से जो है वो जुदा होता है। जिस तरह सारे नबी और रसूल जो है नफ्स नबूवत के अंदर बराबर हैं, लेकिन फिर उनके अंदर भी जो है तफावत है, दर्जे हैं, काम व मर्तबा है। जिस तरह कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि तिलकर रुसुल फद्दलना बादहुम अला बाद, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो है बाज़ नबियों को बाज़ पर जो है फ़जीलत अता फ़रमाई। कोई जो है खलीलुल्लाह है, अल्लाह का दोस्त है, खलील है, कोई कलीमुल्लाह है, कोई रूहुल्लाह है और कोई हबीबुल्लाह है। तो हर एक का अपना दर्जा है, अपना मकाम है। और फिर ख़ास तौर पर कुरान पाक में 5 नबियों को, जो 1,24,000 अम्बिया में से यानी कि टॉप के जो 5 अम्बिया और रसूल हैं, उनका कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अलग ही ज़िक्र फरमाया, वमिन का वमिन नूह व इब्राहीम व मूसा व ईसा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसमें सबसे पहले हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रखा और उसके बाद जो अम्बिया की तरतीब थी, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, यानी ये 5 जो बुज़ुर्ग और बरगुज़ीदा और उलुल अज़्म नबी और पैगम्बर हैं, उनका अल्लाह ताला ने जो ज़िक्र फरमाया। तो नफ्स नबूवत में सारे नबी और रसूल बराबर हैं, लेकिन फिर उनमें से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है जिसको जो मकाम, जो फ़जीलत जो है अता फ़रमाना चाहे वो फरमा सकता है। तो इसी तरीके से सारे इंसान बराबर हैं, लेकिन यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो फरमाया कि क्या इल्म वाले और जिनके पास इल्म नहीं है, क्या वो बराबर हो सकते हैं। इसी तरीके से कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने और मकामात पर भी इरशाद फरमाया कि क्या देखने वाले और वो जो नहीं देख सकते बराबर हो सकते हैं, क्या अंधेरा और उजाला बराबर हो सकते हैं। तो यकीनन जो है हर चीज़ जो है वो बराबर नहीं होती। कि ये जो बाज़ लोग कहते हैं कि जी दर्जा बंदी करते हैं और ख़ास जो है, तो ये सुन्नत रसूल भी है। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी मजलिस के अंदर हिफ्ज़ मरातिब का ख़्याल रखा करते थे और जो शख्स जो है जिस मकाम का हामिल होता था उसको उसी दर्जे के अंदर रखते थे, उसी जगह पर उसको जो है नशिस्त दी जाती थी, उसको बिठाया जाता था। और ये एक यानी कि इज़्ज़त है, यानी कि अगर कोई शख्स साहिब फ़ज़ल है, साहिब इल्म है, साहिब ओहदा है, तो उसके ओहदे की, इल्म की, फ़जीलत की जो है कदर की जानी चाहिए। तो ये जो है इस चीज़ को हमेशा जहन में रखना चाहिए। फिर कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। अब यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह के जो बंदे हैं उनमें से सबसे ज़्यादा अल्लाह से डरने वाले जो हैं वो उलमा हैं, यानी कि उलमाए रब्बानीयीन हैं। कूनू रब्बानीयीन यानी अल्लाह वाले हो जाओ। तो जो उलमा यानी कि उलमाए रब्बानीयीन हैं, यानी कि इल्म के साथ अल्लाह ताला ने उनको अमल का नूर भी अता फ़रमाया है। चूँकि इल्म जो है एक ऐसा ज़ेवर है जिससे अल्लाह ताला की जो मार्फत नसीब होती है। तो जो शख्स जितना इल्म हासिल करता है, अगर अमल का नूर भी उसके अंदर पैदा हो गया हो और वो साहिब अमल भी हो, तो फिर वो अल्लाह ताला से डरने वाला हो जाता है। क्योंकि उसको जो है पता होता है कि भाई अगर मैं ये काम करूँगा तो इससे अल्लाह की नाराज़गी होगी,
اور اس کے اوپر اللہ رب العزت نے یہ عذاب جو ہے مقرر فرمایا ہے۔ تو چونکہ جب آپ کو علم ہوتا ہے تو پھر آپ اس چیز سے جو ہے بچتے ہیں۔ بے علم آدمی چونکہ اس کے پاس علم نہیں ہوتا تو وہ کام وہ کر گزرتا ہے، اس کو نہیں پتہ ہوتا کہ یہ کیا ہے، حرام ہے حلال ہے، کس درجے میں ہے، اور اس کام کو کرنے کا کیا نقصان ہوگا، کیا عذاب ملے گا، دنیا میں کیا ہوگا، آخرت میں کیا ہوگا۔ تو اس طریقے سے جو ہے وہ شخص بے علمی کی وجہ سے جو ہے ان چیزوں سے بچ نہیں پاتا جن سے بچنے کی جو ہے شریعت نے ہمیں یعنی کہ فرمایا ہے، حکم دیا ہے۔ پھر اللہ رب العزت جو ہے یعنی کہ دیکھیں کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ من یرید اللہ بہ خیرا یفقہہ فی الدین، کہ جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ جو ہے خیر کا معاملہ فرمانا چاہتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ دین کی فہم عطا فرما دیتا ہے، دین کا تفقہ عطا فرماتا ہے، دین کی سمجھ بوجھ عطا فرما دیتا ہے۔ تو دین کی سمجھ بوجھ ہونا، دین کا علم ہونا، دین کا عالم ہونا، یہ اللہ تعالیٰ کی خیر میں سے ایک بہت بڑی خیر ہے، اللہ کی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ اور دیکھیں یہ تو یعنی کہ علم کی اتنی بڑی فضیلت ہے کہ انسان جب اس دنیا سے چلا جاتا ہے اس کے باوجود یعنی کہ اس کو اس کے علم کا فائدہ پہنچتا رہتا ہے۔ یعنی صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے لیے پھر نیکیوں کا سلسلہ بند ہو جاتا ہے، یعنی کہ اب وہ کوئی مزید کام نیکی کا نہیں کر سکتا، تو نیکی کا سلسلہ جو ہے بند ہو جاتا ہے سوائے 3 اعمال کے۔ اور ان میں سے جو ہے ایک عمل کیا فرمایا کہ انسان جو ہے اگر اپنے پیچھے ایسا علم چھوڑ گیا ہو جس کے اوپر لوگ جو ہے عمل کر رہے ہوں، کوئی اس نے شاگرد بنا دیے یا اس نے واعظ و نصیحت کی، اس سے کسی کا بھلا ہو گیا اور وہ نیک راہ کے اوپر گامزن ہو گیا، نیک اعمال کرنے لگا، نماز پڑھنے لگا، دین کی طرف جو ہے راغب ہو گیا، تو وہ شخص جو بھی عمل کرے گا اس کی واعظ و نصیحت کو سننے کے بعد تو اس کا اجر و ثواب جو ہے اس کو بھی ملتا رہے گا۔ پھر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ العلماء ورثۃ الانبیاء، کہ جو علماء ہیں وہ انبیاء کے وارث ہیں، کیونکہ اب نبوت اور رسالت کا سلسلہ بند ہو گیا، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں، تو اب یہ جو دین کو آگے جو ہے لے کر جانا ہے اس کی ذمہ داری جو ہے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے علماء پر ڈالی ہے۔ اور دوسری حدیث میں فرمایا کہ میری امت کے جو علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل، کہ میری امت کے جو علماء ہیں وہ بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہیں، یعنی جو کام بنی اسرائیل کے انبیاء کیا کرتے تھے اب جو ہے چونکہ ختم نبوت ہو گئی اور نبی اور رسول آنے کا سلسلہ بند ہو گیا، اس لیے اب وہ کام جو ہے وہ میرے امت کے علماء کریں گے۔ سوائے اس کے کہ آپ دیکھیں کہ علماء جو ہے وہ معصوم نہیں ہوتے، ان سے غلطیاں ہو سکتی ہیں، گناہ صغیرہ اور کبیرہ کے وہ مرتکب ہو سکتے ہیں، نہ ان پر کوئی وحی آتی ہے، لیکن جو دین حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ نے مکمل فرما دیا اس دین کو ہر دور کے تقاضوں کے مطابق پیش کرنا، یہ پھر علماء کی جو ہے وہ ذمہ داری ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انبیاء کرام جو ہے درہم و دینار وراثت میں نہیں چھوڑتے، بلکہ انہوں نے جو ہے وراثت میں علم دین کو چھوڑا ہوتا ہے، اور جس نے اس ورثے کو پا لیا یعنی علم کے ورثے کو پا لیا اس نے جو ہے دین سے حصہ وافر حاصل کر لیا۔ یہ مسند احمد بن حنبل میں بھی اور ترمذی شریف کی بھی جو یہ حدیث ہے۔ پھر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف احادیث میں یہ آیا کہ علم کے راستے پر جو چلنے والا ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ جنت کو آسان فرما دیتا ہے، جو طلب علم کے لیے نکلتا ہے فرشتے اس کے لیے اپنے پر بچھاتے ہیں، اور اگر کوئی شخص جو طلب علم کے راستے میں اگر اس کی ڈیتھ ہو جائے، وہ مر جائے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو جنت عطا فرماتے ہیں۔ اور پھر طالب علم کے لیے زمین و آسمان کی ہر چیز جو ہے دعائے خیر کرتی ہے، حتیٰ کہ جو سمندر میں مچھلیاں ہیں وہ بھی دعائے خیر کرتی ہیں، اور چونٹیاں جو اپنے بلوں میں ہوتی ہیں وہ بھی اس کے لیے جو ہے دعائے بخشش و مغفرت کرتی ہیں۔ اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عالم کی فضیلت عبادت گزار وہ جو راتوں کو اٹھ کر اللہ کی عبادت کرتا ہے، فرمایا کہ ایک عالم کی نیند جو ہے عبادت گزار کی عبادت سے جو ہے افضل و اعلیٰ ہے، اور عالم کو عابد پر اسی طرح فضیلت حاصل ہے جس طرح چاند کو جو ہے ستاروں کے اوپر حاصل ہو۔ یا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا جس طرح مجھے میری امت کے کسی ایک جو ہے کم تر انسان پر فضیلت حاصل ہے، اسی طریقے سے ایک عالم کو عابد پر فضیلت حاصل ہوتی ہے۔ تو حضرات محترم، جو علماء کرام ہیں، جو علماء ربانیین ہیں،
جو علم اور عمل کا پیکر ہیں ان کی جو ہے عزت کرنی چاہیے، ان کی رسپیکٹ کرنی چاہیے، ان کی مجلس میں آ کر جو ہے بیٹھنا چاہیے، ان کے واعظ و نصیحت کو توجہ کے ساتھ سننا چاہیے، اور اس کے ذریعے سے اپنے عمل کی، اپنے اخلاق کی جو ہے اصلاح کرنی چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو علماء ربانیین کی عزت کرنے اور ان کا ادب و احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔